بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور أمنتم من في السماء أن يقصف بكم الأرض فإذا هي تمور أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين حضرات نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں نبی اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین اے نبی ہم نے آپ کو ساری کائنات کے لیے رحمت بنا کر بھیجا ہے اس میں کوئی شک نہیں کہ مرکزی جمعیت اہل حدیث ہند نے ہی ہمیشہ جب سے وجود میں آئی ہے تب سے دہشت گردی کے خلاف آواز اٹھاتی رہی ہے اور ابھی ہمارے شیخ اصغر صاحب کرناٹک وغیرہ گئے اور باقاعدہ پریس کانفرنس سے اس موضوع پر کی ہیں میں آپ کو بتاؤں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تمام طبقے کے لیے رحمت بن کر آئے تھے یہاں تک کہ آپ کو جانوروں کے لیے بھی رحمت بنا کر بھیجا گیا جمادات کے لیے بھی رحمت نباتات کے لیے بھی رحمت عیسائیوں کے لیے بھی رحمت یہودیوں کے لیے بھی رحمت مجھے وہ واقعہ یاد آتا ہے کہ جب جنگ خیبر کے موقع پر جب وہ خیبر فتح کر لیا گیا تو ایک یہودی کا ایک عالم نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اور کہنے لگا کہ اے اللہ کے نبی یا رسول اللہ آپ کے ساتھیوں نے بہت سا مال ہم لوگوں کا لوٹ لیا ہے غنیمت کے طور پر مجھے اس پر کوئی آبجیکشن نہیں ہے کوئی اعتراض نہیں ہے لیکن آپ کے ساتھیوں نے تورات کے کچھ نسخے بھی لوٹ لیے ہیں تورات کے کچھ نسخے بھی لے لیے ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فوراً تمام صحابہ کو جمع کیا اور جمع کرنے کے بعد اکٹھا کرنے کے بعد آپ نے فرمایا کہ ان کے تورات کے سارے نسخے واپس کر دیے جائیں یہ تھی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی رحمت غیر مسلمین کے ساتھ جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ حبشہ سے عیسائیوں کا ایک وفد تشریف لایا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو مسجد کے اندر ٹھہرایا اور آپ نے ان کی خود مہمان نوازی کی ہے آگے بڑھ کر ان کو کھانا کھلایا ہے اور فرمایا کہ یہ وہی حبشہ کے عیسائی لوگ ہیں جب مہاجرین ہجرت کر کے جا رہے تھے اور مکہ سے جب حبشہ کی طرف گئے تو انہی لوگوں نے ہمارے ساتھیوں کی حفاظت کی ہے اور ان کو جگہ دی تھی آپ نے مسجد کے اندر ان کو ٹھہرایا اور ایک موقع پر جب عیسائیوں کا ایک پرتنیدھی منڈل نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات کی غرض سے تشریف لاتا ہے تو آپ نے ان کو مسجد نبوی کے اندر ٹھہرایا اور نہ صرف ٹھہرایا بلکہ ان کو عبادت کرنے کا ان کے مذہب کے مطابق عبادت کرنے کا ان کو حق بھی ادا ان کو دیا اور پورا کا پورا موقع دیا یہ ہے اسلام کی رحمت غیر مسلمین کے ساتھ یہ اسلام کی رحمت شاید وہ واقعہ بھی آپ کو یاد ہو کہ فتح مکہ کے موقع پر جب حضرت سعد یہ اعلان کر رہے تھے الیوم یوم الملحمہ آج کا دن تو خوریزی کا دن ہے آج کا دن تو بدلہ لینے کا دن ہے آج کا دن تو ہم لوگ آزاد ہو گئے ہیں آج کے دن تو ہم تمام لوگوں سے بدلہ لیں گے جنہوں نے ہمیں مجبور کیا ہمارے ساتھیوں کو مجبور کیا اور ہمیں مکہ چھوڑنے پر ہم کو مجبور کیا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے کانوں میں جب یہ آواز جاتی ہے کہ حضرت سعد یہ کہہ رہے ہیں الیوم یوم الملحمہ آج کا دن تو خوریزی کا دن ہے آج کا دن تو ٹکڑے ٹکڑے کر دینے کا دن ہے آپ نے فرمایا لوگوں حضرت سعد کی باتوں میں مت آنا حضرت سعد نہیں سمجھ رہے ہیں آج کا دن خوریزی کا دن نہیں ہے بل الیوم یوم المرحمہ آج کا دن تو رحم و کرم کا دن ہے آج کا دن تو معاف کرنے کا اور عفو درگزری کا دن ہے آپ نے سب کو معاف کیا یہاں تک اعلان کر دیا کہ لا تسریب علیکم اليوم آج تم سے کوئی بدلہ نہیں لیا جائے گا انتم الطلقاء تم سب کی سب آزاد ہو جاؤ آج تم سے کوئی بدلہ نہیں لیا جائے گا یہ ہے اسلام کا نظام رحمت یہ ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا عدل یہ ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی رحمت جو آپ یہودیوں کے لیے بھی عیسائیوں کے لیے بھی اور تمام غیر مسلمین کے لیے رحمت بن کر آئے وہ موقع بھی آپ کو وہ بات بھی یاد ہوگی میرے ساتھیوں
جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک شخص آتا ہے اور وہ آپ کا مہمان بنتا ہے اور آپ اس کو ایک بکری کا دودھ لانے کا حکم دیتے ہیں, وہ پی جاتا ہے, آپ نے اس سے کہا ابھی بھوک مٹی؟ کہنے لگا ابھی نہیں. آپ نے کہا اور دودھ پیو گے؟ اس نے کہا ہاں. آپ نے ایک اور بکری کا دودھ منگایا, وہ بھی پی گیا. مسلم شریف کی حدیث کے الفاظ ہیں حتی شرب سبع اشیاء, وہ سات بکریوں کا دودھ پی گیا, سات بکریوں کا. یہ تھا غیر مسلموں کے ساتھ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا برتاؤ. ہمیشہ یاد رکھیے گا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سب کے لیے رحمت بن کر آئے. لہذا داعش جیسی تنظیمیں جو اسلام کے نام پر آتنکواد کا ایک ہوا کھڑا کیا ہوا ہے, یہ کون سا اسلام ہے؟ میرے بھائیوں کی کسی کی کمپٹی پر بندوق رکھ دی جائے اور کہا جائے کہ آیت الکرسی سناؤ, آیت الکرسی سناؤ, اور بیچارہ بندوق رکھی ہوئی ہے اس کی کمپٹی پر, وہ پریشان ہے, آیت الکرسی کیسے سنائیں گے؟ بندوق دیکھ رہا ہے یا آیت الکرسی سنائے گا؟ تھوڑا دیر لگی اس کو اور شوٹ کر دیا, اس کو مار دیا. یہ کون سا اسلام پیش کر رہے داعش؟ یہ کون سا اسلام پیش کر رہی آئی ایس آئی ایس؟ آئی میرے بھائیوں, یہ کون سا اسلام ہے کہ سورہ اخلاص سناؤ, کلمہ سناؤ اور اس کی کمپٹی پر بندوق رکھ دی گئی ہے؟ اس طریقے کا اسلام, اسلام اس طریقے کی اجازت نہیں دیتا ہے. قرآن کی ایک آیت ہی کافی ہے ان تمام چیزوں کا فیصلہ کرنے کے لیے. اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا من قتل نفسن, جس نے کسی ایک انسان کو قتل کر دیا, جس نے کسی ایک شخص کو قتل کر دیا, وہ ایک انسان کا قاتل نہیں ہے. میڈیا والوں اس بات کو آپ لکھیے اور زور و شور کے ساتھ لکھیے, یہ صرف مذہب اسلام ہے, یہ صرف قرآن کی تعلیم ہے, یہ صرف اسلام کہتا ہے. اور نفسن کا جملہ لفظ استعمال کیا, چاہے وہ ہندو ہو یا مسلم, سکھ ہو یا عیسائی, وہ کسی بھی مذہب کا سے تعلق رکھتا ہو, اگر کسی نے کسی ایک نفس کو, کسی ایک انسان کو قتل کر دیا تو وہ ایک انسان کا قاتل نہیں ہے. قرآن کہتا ہے قتل الناس جميعا, وہ پورے وشو کا قاتل ہے, وہ پوری انسانیت کا قاتل ہے, وہ پوری انسانیت کا قاتل, ایک انسان کے قتل کو پوری انسانیت کا قاتل قرار دیا. ہمارے پنڈت جی صاحب بیٹھے ہوئے ہیں, ان کی کتاب جو آتی ہے شریمت بھاگوت مہان پران اسکند 12 کے ادھیائے 2 میں بھی محمد رسول اللہ کو جگت پتی کہا گیا ہے. اشوما شکما روحا دیو دتے جگت پتی آسنا سادھت منم شریشور یا گلن بیتا, وہ گھوڑا دیا جائے گا اس کو, شکما روحا وہ بجلی سے بھی زیادہ تیز رفتار سے چلے گا, دیو دتے وہ گھوڑا اللہ کی طرف سے, ایشور کی اور سے اللہ کی طرف سے وہ گھوڑا ملے گا, اور کس کو ملے گا؟ جگت پتی, جو پورے وشو کا رکشک ہوگا, پورے وشو کا نائک ہوگا, جو پوری دنیا کے لیے رحمت بن کر آئے گا. جگت دنیا پتی رکشک, پتی محافظ, جو پوری دنیا کا محافظ بن کر آئے گا. اور اس پتی کا, جگت پتی کا نام یہ کہہ کر لے دیا گیا ہے اے تسمنترے ملیچ آچار سمن گیتا محمد اتی خیات اشش شاکھا سمن گیتا, وہ محمد کے نام سے یعنی محمد کے نام سے وشو وکھیات, پورے وشو کے اندر اس کی خیاتی ہوگی اور شہرت ہوگی. میرے بھائیوں, میڈیا والے اگر تھوڑا سا توجہ دے دیں اور اسلام کی صحیح تعلیم کو اگر پیپر میں دینا شروع کر دیں تو آج یہ ہوا کھڑا نہ کیا جائے اسلامک آتنکواد, اسلامک آتنکواد. مجھے آپ سے اچھی امید ہے کہ انشاءاللہ آپ صحیح چیزیں پیش کریں گے. میں سب کو نہیں کہہ رہا ہوں, بہت سے میڈیا والے ایسے بھی ہوتے ہیں کہ ایک آدمی پانی میں ڈوب رہا ہے, چلا رہا ہے بچاؤ بچاؤ بچاؤ, یہ بچائیں گے نہیں, اس کے منہ میں کیمرہ گھسل کے پوچھیں گے تمہیں کیسا لگ رہا ہے, اس وقت تم کیسا محسوس کر رہے ہو, اس وقت تمہیں اچھا لگ رہا ہے کہ نہیں لگ رہا ہے. تو یہ رول نہیں ہونا چاہیے. اسلام کی جو صحیح تصویر ہے, جو صحیح بات ہے, اس کو آپ پیش کیجئے. قرآن کی وہ آیت من قتل نفسن, جس نے ایک انسان کو قتل کیا وہ پورے وشو کا قاتل ہے, اس چیز کو آپ یاد رکھیے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تو وہ شخصیت کے مالک تھے, ایک یہودی کا جنازہ آ رہا ہے, اللہ کے نبی کھڑے ہو جاتے ہیں, صحابہ نے کہا اللہ کے رسول یہودی کا جنازہ ہے, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مرنے والا بھی انسان تھا, آپ نے اس کی قدر کی. ایک یہودی بچہ بیمار ہو گیا, وہ نبی اکرم کی خدمت کیا کرتا تھا, نبی اکرم اس کو دیکھنے کے لیے پہنچ گئے, اس کی حالت جاگنی کے عالم میں ہے, تڑپ رہا ہے, روح نکلنے والی ہے, آپ نے اس سے کہا بیٹے, آپ نے اس سے کہا کلمہ پڑھ لو, وہ اپنے باپ کی طرف نظریں دوڑانے لگا. اس کے باپ نے کہا ابو القاسم کی بات مان لو, محمد رسول اللہ کی بات مان لو. اس بچے نے کلمہ پڑھ لیا اشہد ان لا الہ الا اللہ وان محمد عبدہ ورسولہ, اور اس کی روح نکل گئی. اللہ کے نبی کھڑے ہوتے ہیں اور فرماتے ہیں کہ اللہ کا شکر ہے اور اس کا احسان ہے کہ اس نے اس بچے کو جہنم کی آگ سے بچا لیا ہے. یہ تھی نبی اکرم کی رحمت یہودیوں کے ساتھ, یہ تھی عیسائیوں کے ساتھ. وہ انصاری کا ایک باپ تھا,
جس باغ کے اندر اللہ کے نبی تشریف لے جاتے ہیں انصاری نے کھجور رکھ دیے اور آپ کھانے کے لیے دسترخوان پر بیٹھ گئے, اچانک نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی نظر اس انصاری کے اونٹ کے اوپر پڑ گئی جس کی آنکھوں سے آنسو نکل رہے تھے. آپ اس کے قریب گئے, اس کے سر پہ ہاتھ پھیرا, یہاں تک کہ اس کے آنسو رک گئے اور اس اونٹ نے اپنا سر نبی اکرم کے سینے پر رکھ دیا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس اونٹ کا مالک کون ہے؟ وہ انصاری آیا کہ اللہ کے رسول میں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ابھی اس اونٹ نے مجھ سے شکایت کی ہے کہ اے اللہ کے رسول میرا مالک مجھ سے بوجھ تو بہت زیادہ اٹھواتا ہے, میری طاقت سے زیادہ مجھ پر بوجھ ڈالتا ہے, لیکن مجھے کھانا بھر پیٹ نہیں دیتا ہے, کھانا بھر پیٹ نہیں دیتا ہے, خیال رکھیے اس کا. تو میرے ساتھیوں جس کی جانوروں کے ساتھ یہ رحمت ہو, انسانیت کے ساتھ اس کی رحمت کیا ہوگی؟ انگلی کٹا کر میں نے بھی شہیدوں میں نام لکھا لیا ہے. ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ بارہ الہ ہمارے جلسے کو کامیابی عطا فرمائے, اور میں آپ سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے بہت نظم و عزت کے ساتھ اس پروگرام کو سنا اور آگے بھی سنیں گے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.